खुदा की कसम खाता हूँ, मैं 1 लाख रुपए दिहाड़ी भी कबूल नहीं करूंगा। मुझे ऐसी रकम नहीं चाहिए जो सुन्नतें पामाल करके मुझे दी जाए। मुझे छी, मुझे इससे कोई मतलब दिलचस्पी नहीं। अल्लाह का बड़ा करम, अल्लाह का एहसान है। मेरा ये अकीदा है कि जिसने पैदा किया है, जब तक उसने जिंदा रखना मंजूर फरमाया है, वो उसने मुझे रोजी देनी ही देनी है। उसका करम है, वो रोजी दे रहा है, भूखा नहीं मार रहा। आप जब इसमें जब अंदर जो दूर होते हैं ना, उनको शैतान जल्दी ले उड़ता है। जब करीब आएंगे तो इंशाअल्लाह आपको खुद समझ आ जाएगी सारी बातें। तो शैतानी वसवसे है कि यूं हो जाएगा और यूं नहीं, और ये सख्ती वो सख्ती ये सख्ती, ये सख्तियां नहीं है, ये नरमियां है। बड़ी प्यारी बात की आपने, जज़ाकल्लाह। ये तवज्जो नहीं होती हमारे मतलब इन तमाम गुफ्तगू की तरफ। तो ये मतलब अगर अब ये पैंट शर्ट और ये सब हमारा छूट जाए और हम ये दाढ़ियाँ रख लें, इमामें पहन लें, तो क्या हुज़ूर आगे है कोई नरमी की सूरत? ये नरमी ही है सरकार, ये सख्तियां नहीं है। वो आपने जो कहा ना कि वो नज़ा का आलम होगा, कब्र का होगा, तो हाँ, तो इंशाअल्लाह अमाल अच्छे होंगे, अल्लाह की रहमत शामिल हाल होगी तो बेड़ा पार होगा इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह हुज़ूर। वो एक और सवाल कर लूं, ये कुछ जाती नौयत का ही है। मतलब वो आपने तो कहा था ना, लेकिन वो बात की जिसमें हमारी दोनों की आखिरत की भलाई हो। वो आपने मुझे नियत का तो बताया था ना, नियत अच्छी कर लीजिए। आप वो चश्मा जो पहनते हैं ना, वो आधा नजर आता, आधा नजर नहीं आता। वो है आपकी जेब में, आप देखें। हाँ, ये उस दिन आपने पहना था, मैंने देखा आपको चश्मे पहनते हुए। ये वाला मैंने ये चश्मा दरअसल हमारे मदनी माहौल में दरअसल ये चश्मा जो है ना, इसको कुफले मदीना का चश्मा बोलते हैं। और हमारे यहाँ मदनी इनाम है कि कम से कम रोजाना 12 मिनट इसको पहना जाए। इसमें हिकमत यह है कि इस तरह नीची नजरें रखने की आदत बने। तो जिस तरह हर बात का सवाल होगा क़यामत के दिन, इस तरह निगाह के बारे में सवाल होगा कि इधर क्यों देखा, उधर क्यों देखा। और कुरान पाक में हुक्म भी है। पारा 18 सूरत नूर की आयत नंबर 30 में मुसलमानों को निगाहें नीची रखने का इस तरह हुक्म दिया जा रहा है। कुल लिलमुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम। मेरे आका नेमत इमाम अहले सुन्नत अज़ीमुल बरकत अज़ीमुल मर्तबत परवाना शमअ रिसालत मुजद्दिद दीन व मिल्लत मौलाना शाह अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान कंजुल ईमान में इसका तर्जमा कुछ यूं करते हैं, मुसलमान मर्दों को हुक्म दो अपनी निगाहें कुछ नीची रखें, और मोमिनात यानी मुसलमान औरतों को आयत नंबर 31 में निगाहें नीची रखने का इस तरह इरशाद फरमाया जा रहा है। वक़ुल लिलमुमिनाति यग़्ज़ुदना मिन अबसारिहिन। तर्जमा है कंजुल ईमान। और मुसलमान औरतों को हुक्म दो अपनी निगाहें कुछ नीची रखें। इसलिए नीची नजरें रखना अच्छी बात है, बहुत प्यारी बात है। और हमारे आका मीठे मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हया से अक्सर नजर नीचे रखा करते हैं। और एक बहुत बड़े बुजुर्ग हुए, आलिम हुए, इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान, ये अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हुए अर्ज करते हैं, या इलाही रंग लाएं जब मेरी बेबाकियां, उनकी नीची नीची नजरों की हया का साथ हो। प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाओं का इन्होंने वास्ता दिया है उस मुनाजात में। तो यहाँ नीची हया से झुकी रहने वाली निगाहों का भी वसीला पेश किया है। इसी तरह सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी अदा पर दुरूद व सलाम भेजने का भी एक शेर इन्हीं का है।
اس ولی اللہ کا، عاشق رسول کا، مولانا احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان کا، اور وہ یہ ہے نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود، اونچی بینی کی رفعت پہ لاکھوں سلام. یعنی کہ نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود، یہ تو آسان ہے، آپ نے سمجھ ہی لیا ہوگا اس کا معنی. اونچی بینی یعنی اونچا دیکھنا. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں نیچی نظر شرم و حیا کی، تو اور یہ نظر تو دلوں کے آر پار ہوتی تھی. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر دلوں کے آر پار ہوتی تھی. یہاں تک کہ حدیثوں میں ہے کہ تمہاری نمازوں کا خشوع اور خضوع بھی مجھ پر پوشیدہ نہیں ہے. اچھا، الحمدللہ. وہ ہمارے آقا ہم جیسے تو نہیں تھے نا، ہم کو تو پیٹھ پیچھے کیا پتہ ہی نہیں ہے. میرے آقا تو کائنات کو اس طرح دیکھتے ہیں کہ جس طرح ہتھیلی پر دانا رکھا ہوا ہے، ہر چیز آپ کے پیش نظر ہے. ہمارے آقا ہم جیسے تھوڑے ہی ہیں، معاذ اللہ. ہم خیر البشر ہیں، سید البشر ہیں، امام البشر ہیں، اور اللہ کے پیارے حبیب ہیں. ان جیسا کوئی مخلوق میں ہے ہی نہیں، ہوگا بھی نہیں، کبھی بھی نہیں ہوگا، نہ کبھی ہوا. تو یہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اونچی بینی، یعنی کہ نیچے جب دیکھتے تو دلوں کے حالات دیکھ لیتے، زمین کے اندر کے حالات ملاحظہ فرما لیتے، اور جب اونچا ملاحظہ فرماتے تو لوح محفوظ پہ جو کوئی لکھا ہے وہ پڑھ لیتے، اور عرش کو دیکھ لیتے، کرسی کو دیکھ لیتے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کی مطلب وسعت کا ہم بیان کر ہی نہیں سکتے. اس کو سرکار اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک اور شعر میں اس طرح بیان کیا ہے: سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ عیاں نہیں. یہ کچھ زیادہ مشکل شعر ہے. یعنی آپ جب چلتے ہیں تو عرش پر چلتے ہیں، دیکھتے ہیں تو دل کے حالات دیکھ لیتے ہیں، لیکن آپ کی نگاہوں کی گزر تو عرش پر بھی ہو جاتی ہے، عرش کے معاملات دیکھ لیتے ہیں، اور نیچے دیکھتے ہیں تو دل کے حالات کو ملاحظہ فرما لیتے ہیں. یہاں تک کہ کوئی کائنات میں ایسی چیز نہیں ہے کہ جو آپ سے چھپی ہوئی ہو. اللہ تعالیٰ تو غیب الغیب ہے. جب اللہ تعالیٰ کو اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھ لیا شب معراج، تو پھر اب اور کیا ہے ایسا جو ہمارے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سر کی آنکھوں سے اللہ تبارک و تعالی کا دیدار کیا. جی اب یہ فرما رہے ہیں. جی اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں: اور کوئی غیب کیا تم سے نیہاں ہو بھلا، جب خدا ہی نہ چھپا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. یا بار بار یہ امام احمد رضا خان، یہ اعلیٰ حضرت اور اس طرح کے آپ یہ واقع بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے. کتنے اس سے زبردست ولی اللہ ہوئے ہیں. انہوں نے تو بھائی تقریباً 1000 کتابیں لکھی ہیں. کیا 1000 کتابیں؟ جی حضور 1000 کتابوں کا مطلب سمجھتے ہیں آپ سمجھا دیجیے. 1000 کتابیں؟ جی 1000 کتابیں. تو یہ ابھی حال ہی میں ہوں گے نا وہ جو کمپوز کے ذریعے جو کتابیں لکھی نہ جاتی ہیں؟ نہ کمپیوٹر کا تو اس وقت ایجاد ہی نہیں ہوا تھا. ہاتھ سے لکھی ہیں؟ جی ہم مطلب وہ دستے مار سے لکھی، لکھوائی، پریس نے چھاپی، کچھ چھپی کچھ نہیں چھپی. اچھا. ان کا جناب والا فتاوی رضویہ میرے پاس ہے. فتاوی رضویہ؟ فتاوی رضویہ، یہ فتوے جو آپ نے ملاحظہ فرمائے نا، یہ فتوے جو ارشاد فرمائے، اول تو آپ نے جو 10 سال تک اپنے والد گرامی رحمت اللہ علیہ کے ماتحت فتوے لکھے 10 سال تک، وہ تو چھپے ہی نہیں، پتہ ہی نہیں کہاں گئے. یا آپ وہ امام احمد رضا جو امام احمد رضا خان نے جو 10 سال تک فتوے لکھے، یہ فتوے آپ نے جب شروع کیے نا، پہلا فتوا آپ نے دیا 13 سال 10 ماہ اور 4 دن کی عمر میں. آپ کی معلومات ہے یہاں ویسے دعوت اسلامی کی عاجزی کرتے ہیں. دعوت اسلامی کی برکت ہے وہ، سمجھے. تو انہوں نے تو 10 سال تک جو فتوے لکھے نا، وہ تو پتہ نہیں کہاں گئے، کہاں رہ گئے کہیں، وہ چھپے نہیں. اس کے بعد